अस्सलाम वालेकुम लेडीज़ एंड जेंटलमैन। उम्मीद करता हूँ आप सब बखैर वाफियत से हो। जी हाँ, बिल्कुल मैंने ऐसा ज़रूर कहा था कि मैं बहुत जल्द और रोज़ कोशिश करके वीडियोस पोस्ट करूँगा। लेकिन भाई बात ये है कि दुनिया में और भी काम हैं और काफ़ी सारे काम हैं और कई मामलात ऐसे होते हैं जो कि हम बता भी नहीं सकते आप लोगों को कि क्या-क्या मसले मसाइल चल रहे होते हैं ज़िंदगी में। बहरहाल सब आप लोग दुआ कीजिएगा कि सबके मसले मसाइल हल हो जाएँ, आप लोगों के भी और मेरे भी, और किसी को कोई परेशानी नहीं हो। फिर इंशाल्लाह हम लोग रोज़ मिलते रहेंगे। आज की वीडियो में हम बात करेंगे नॉन फाइलर के हवाले से। ठीक है जी, नॉन फाइलर के हवाले से बात करेंगे और आज की वीडियो आप लोगों ने गौर से देखनी है, क्योंकि इस वीडियो में मैं कुछ ऐसी चीज़ें भी आप लोगों के साथ डिस्कस करना चाहता हूं जो जनाब वली जो कि जनाब आप लोगों को पता होनी चाहिए इस मुल्क के हवाले से। देखें, हर किसी का अपना अपना तज्ज़िया है, हर कोई अपने तौर पे अपना तज्ज़िया देने का हक़ रखता है और उसके पास ये हक़ है, क्योंकि हम जमहूरी निज़ाम में रह रहे हैं और हम एक आज़ाद मुल्क में रहते हैं। हमें हर बात बोलने का हक़ है और उसका अगर हमें जवाब भी मिले तो वो भी हमारा हक़ है कि उसका जवाब हमें मिल जाए, और हम अगर कुछ गलत सोच रहे हैं या हमारी थिंकिंग या एनालिस्ट गलत जा रहा है तो वो सही ट्रैक पर आ जाए। देखें जी, पहले मैं फाइलर नॉन फाइलर के बारे में डिटेल बताऊं उससे पहले मैं ये आप लोगों के साथ डिस्कस करना चाहता हूं कि इस वक्त तक 22 करोड़ आवाम है हमारी। 22 करोड़ आवाम में से फाइलर तबका जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ मेरे हिसाब में 1.5 करोड़ 15 मिलियन लोग हैं, जिसमें से शायद इस साल सितंबर में अपने गोशवारे दाखिल नहीं करेंगे। मैं भी उनमें से एक हूँ। मेरी भी ऐसी राय है कि मैं भी इस साल फाइलर की पहुँच से दूर हो जाऊँ या अपना गोशवारा दाखिल ना करूँ। उसकी वजह यह है कि जितने लोग फाइलर बनते जा रहे हैं उन ही लोगों के लिए शिकंजा जो है वो टाइट होता चला जा रहा है। उन लोगों को सहूलतें नहीं मिल रही, उन लोगों को उल्टा जो है वो हिरासा किया जा रहा है, उन लोगों से एडवांस टैक्स मांगा जा रहा है। बहुत से लोगों पर एडवांस टैक्स बनता ही नहीं है। देखें, एफबीआर में बहुत पढ़े लिखे लोग हैं, मैं सबकी रिस्पेक्ट करता हूँ, मैं एफबीआर अदारे की रिस्पेक्ट करता हूँ, मैं कोई उनके अगेंस्ट नहीं बोलना चाहता। लेकिन जो बात कहनी चाहिए या जो बात होनी चाहिए वो ज़रूर कहूँगा और कहकर हटूँगा। उसकी वजह यह है, एक करियाना स्टोर वाला है, डिपार्टमेंटल स्टोर वाला है, सलून वाला है, ठीक है जी, एक रेस्टोरेंट वाला है, एक मेडिकल स्टोर वाला है, एक जनाबे वाली इलेक्ट्रिक स्टोर वाला है, आप जनाबे वाली अप्लायंसेस का स्टोर है, किसी का इलेक्ट्रॉनिक के सामान का मोबाइल शॉप है, कोई सरिया बेच रहा है, सीमेंट बेच रहा है, हार्डवेयर बेच रहा है। वो लोग एडवांस टैक्स पे कर सकते हैं क्योंकि वो लोग डेली बेसिस पर सेल करते हैं, डेली बेसिस पे उनके पास रेवेन्यू जमा होता है। अब एडवांस टैक्स मांगा जाता है बिल्डर से। देखें जी, यहाँ पर मोस्टली पाकिस्तान में जो बिल्डर तबका काम करता है वो उस तबके में आता है जो बिल्डिंग तैयार कर देता है और उसके बाद वो जनाबे वाली हैंड टू माउथ पोजीशन में आ जाता है अगर उसकी बिल्डिंग सेल नहीं होती, अगर उसका मकान या बंगला सेल नहीं होता। अब उसको हिरासा किया जाए, उसको जनाबे वाली एफबीआर की तरफ से नोटिस आना शुरू हो जाए, उस बंदे को जनाबे वाली एफबीआर उस बंदे के अकाउंट फ्रीज कर दे कि जी एडवांस टैक्स दोगे तो खुलेगा, तो ये मैं समझता हूँ कि ज़्यादती है। एफबीआर के लोगों को इस बात को थोड़ा सा मद्देनज़र रखना चाहिए कि अगर उसका कोई ऐसा बिज़नेस है जो बिज़नेस जब उसकी चीज़ सेल होगी, जब उसका प्रोडक्ट सेल होगा, तब वो आपको एडवांस टैक्स भी देगा, तब वो जनाबे वाली आपको सब चीज़ें देगा। उसके बाद देखें, ये बिल्डर तबका जितना भी है उसके ऊपर अब 4.5% आप लोगों ने जी गेन टैक्स लगा दिया है। 4.5% वो गेन टैक्स देगा। उसके बाद जनाबे वाली आप लोग जो है वो आगे प्लॉट परचेज करेगा, उसके ऊपर फिर वो एडवांस टैक्स देगा। गेन टैक्स 4.5%, एडवांस टैक्स 1.5%, वो ये सब चीज़ें एडवांस में ही देकर बैठा है ना। जब वो घर शुरू करेगा और अब घर उसका तैयार हो जाए तो वो आपको क्वार्टरली कैसे पे करेगा जब उसके पास पैसे ही नहीं है खाने के लिए भी। ऐसे बिल्डर पाकिस्तान में मौजूद हैं जिनके पास इस वक्त
روز مرہ کے معاملات کے لیے پیسے نہیں ہیں. ایسے بھی ہیں ماشاءاللہ، اللہ تعالیٰ نے بہت لوگوں کو نوازا ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ایف بی آر ادارہ موسٹ رسپیکٹفل ادارہ ہے اور بہت اچھا کام کر رہا ہے. ان کے پاس اتنے نمائندے ضرور ہیں کہ وہ اگلے کی سچویشن چیک کر سکیں کہ بھائی اس کی کیا سچویشن ہے، یا اس کا ورک جاب کیا ہے، یا اس کا بزنس کس نیچر کا ہے، اس کے پاس ایڈوانس پیسے آتے ہیں یا نہیں آتے. ٹھیک ہے جی، یہاں پر اس بات کو ختم کرتے ہیں. یہ میں نے میسج دینا تھا ہمارے ایف بی آر کے لوگوں کو اور ہائی پروفائل جو لوگ اس ویڈیو کو دیکھیں گے ان لوگوں کو. اس کے بعد اب جناب علی میں بات کرنا چاہتا ہوں نان فائلر کے حوالے سے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری گورنمنٹ کو ریونیو سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. ہماری گورنمنٹ کو ملک کے اوپر جو قرضہ ہے وہ اتارنے میں انٹرسٹ نہیں ہے. ہماری گورنمنٹ کا صرف انٹرسٹ یہ ہے کہ آئی ایم ایف یہ کہتا ہے کہ جی اس ملک میں زیادہ سے زیادہ لوگ فائلر ہونے چاہیے، اور گورنمنٹ جو ہے وہ جی کوئی نہ کوئی طریقہ کار بنا رہی ہے لوگوں کو فائلر کرنے کا. میں یہ سمجھتا ہوں، یہ میرا تجزیہ ہے، میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ کوئی بھی جی میرے تجزیے میں اگر کوئی گڑبڑ ہو، کوئی غلطی ہو تو آپ لوگ کمنٹ کر کے مجھے بتا سکتے ہیں کہ بھائی یہ بات آپ تھوڑی سی غلط کر رہے ہو یا یہ پوائنٹ آپ کا ٹھیک نہیں ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر گورنمنٹ جو ہے وہ نان فائلر کو ریلیف دے دے، جو ٹیکسز وہ لے رہی ہے فائلر سے، جو ٹیکسز وہ لے رہی ہے نان فائلر سے، وہی ٹیکسز جو ہے اگر فائلر پر اور نان فائلر پر ایک جیسے کر دیے جائیں یا اس کا 1-2% فرق ڈال دیا جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑا ریونیو ہماری گورنمنٹ ایک سال کے اندر جمع کر سکتی ہے. بھائی ملک میں ڈیولپمنٹ ہوتی ہے تو ہونے دیں. آپ کے ملک میں ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، آپ کے ملک کے اندر پیسہ لگ رہا ہے، آپ کے جو بنجر پلاٹ پڑے ہوئے ہیں، بنجر زمینیں پڑی ہوئی ہیں، وہ زرخیز ہو جائیں گی، اس پہ بلڈنگیں بن جائیں گی، لوگ رہنے لگیں گے، انویسٹمنٹس کریں گے. تو ایک بار ٹریڈ ہونے پر آپ لوگوں کو 5% مل رہے ہیں. آپ نان فائلر پہ 7% لگا دو، 8% لگا دو، لیکن یہ 10.5% خریدنے پہ، 14.5% بیچنے پہ، 11.5% خریدنے پہ، 18.5% بیچنے پہ، مختلف سلیبس جو ہیں یہ غلط ہے، یہ زیادتی ہے. اب نان فائلر گاڑی بھی ٹرانسفر نہیں کرا سکتا. بھائی گاڑی ٹرانسفر کروانے میں گورنمنٹ کو فائدہ ہوتا ہے یا نقصان ہوتا ہے؟ نان فائلر کرائے یا فائلر کروائے. ٹھیک ہے جی جناب والی، پراپرٹی ٹرانسفر کرانے میں نان فائلر کروائے فائلر کروائے، گورنمنٹ کو فائدہ ہی ہو رہا ہے نا. تو گورنمنٹ اپنا فائدہ سوچے، گورنمنٹ اس ملک کا فائدہ سوچے، یا اس کو صرف نمبر آف فائلر کیوں زیادہ چاہیے. اور جتنی بھی میں سمجھتا ہوں کہ اگر 22 کروڑ عوام ہے، 22 کروڑ آپ لوگ معذرت کے ساتھ ایف بی آر میں بندے بھرتی کر لیں تب بھی لوگ پورا ٹیکس نہیں دیں گے، کیونکہ لوگ اتنا کام ہی نہیں کرتے جتنا ٹیکس آپ لوگ ان کے اوپر بنا لیتے ہیں. لوگوں کے پاس اتنے ریونیو ہی نہیں ہوتے، لوگوں کے پاس اتنے وسائل ہی نہیں ہوتے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ 22 کروڑ عوام کے اوپر 22 کروڑ ایف بی آر والے اگر لاگو کر دیے جائیں، ایک بندے کے اگینسٹ میں ایک بندہ اس سے ٹیکس لینے والا ہو، تب بھی فائلر کا کوٹا پورا نہیں ہو پائے گا، کم رہ جائے گا. لوگ جو ہے وہ فائل نہیں کریں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کے پاس بزنس نہیں ہے. آپ جناب علی میرے پرسنل اکاؤنٹس آپ لوگ چیک کر لیں، آپ لوگوں کو وہاں پر کچھ نہیں ملے گا. میرے نام کوئی پراپرٹی نہیں ہے، میرے نام کوئی گاڑی نہیں ہے. ٹھیک ہے جی، اس طرح کے بہت سارے لوگ ہیں جو تھوڑی بہت ٹریڈنگ کرتے ہیں، ان کے اکاؤنٹس میں ٹرانزیکشنز آپ کو نظر آئیں گی، لیکن آپ لوگوں کو کچھ اور نہیں ملے گا. تو اس کا فائدہ نہیں ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری گورنمنٹ کو نان فائلر کو چھوٹ دینی چاہیے. نان فائلر کی جو اتنے زیادہ چارجز لگا دی ہیں اس کو کم کرنا چاہیے تاکہ گورنمنٹ کے پاس ریونیو جمع ہو. گورنمنٹ ہمارے ملک کی یا انڈیا کی یا انڈونیشیا کی یا نائجیریا کی یا کسی بھی ملک کی ہے، اس کو ریونیو سے مطلب ہوتا ہے، نمبر آف فائلر یا نمبر آف ٹیکس پیئر سے مسئلہ نہیں ہوتا. ہر گروسری کے اوپر آپ ٹیکس لیتے ہیں، ہر ریسٹورنٹ میں آپ ٹیکس لیتے ہیں،
ہر جولر کے پاس آپ ٹیکس لیتے ہیں، ہر جناب والی مٹھائی والے کے پاس آپ ٹیکس لیتے ہیں. تو جب سب جگہ ایک بندہ ٹیکس دے رہا ہے تو وہ فائلر ہو یا نان فائلر ہو، اس سے کسی کو کیا لینا ہے؟ ٹیکس وہ دے رہا ہے، گورنمنٹ کو ٹیکس مل رہا ہے، ریونیو جمع ہو رہا ہے. تو جی یہ آج کی اسپیچ تھی. یہاں پر اس ویڈیو کو ختم کرتے ہیں. امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو میرا جو موقف تھا اور جو پوائنٹ آف ویو ہے وہ سمجھ آیا ہوگا. اگر سمجھ آیا ہے تو لائک ضرور کیجیے گا اس ویڈیو کو، چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، اور ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. اب جو نئی ویڈیو ہوگی اس میں ہم فائلر کے حوالے سے بات کریں گے، لیکن سیلر کی. ٹھیک ہے جی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.